नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। तमामी सामीन और नाज़रीन को डॉक्टर खुशी मोहम्मद हिजरी की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मोहतरम, आज 22 रमज़ानुल मुबारक का दिन है और ये वो दिन है जिस दिन अंजुमन तलबा इस्लाम के बानी मौलाना मोहम्मद याकूब कादरी साहब को नवाब शाह की सरजमीन पर गोलियों से छलनी करके लहूलुहान कर दिया था और उनको शहीद कर दिया गया था। ये वाक़या इस तरह 7 साल कबल, अब से 7 साल कबल इस तरह हुआ कि मैं अपने क्लिनिक पर बैठा हुआ था, मुझे एक फ़ोन कॉल आई और किसी ने बताया कि मौलाना मोहम्मद याकूब कादरी साहब को गोलियां लगी हैं और किसी ने उन पर हमला किया है। मैं सब काम छोड़कर फौरी तौर पर अस्पताल की जानिब दौड़ा और जब मैं अस्पताल में पहुंचा तो बताया गया कि ट्रामा सेंटर से उन्हें ओटी में शिफ्ट कर दिया गया है। मैं वहीं से सीधा ओटी में गया और जब मैं ओटी में पहुंचा तो मैंने देखा कि कादरी साहब जो है वो बेसुध पड़े हुए थे और उनको उस वक्त CPR दिया जा रहा था। मैं समझ गया कि कादरी साहब की डेथ हो चुकी है। तो फौरी तौर पर जैसे ही जब मैंने ये मंजर देखा तो मेरी आह निकली और ख़ुद ब खुद मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए और मैं रोने लगा। जैसे ही मैं रोने लगा तो वहाँ पर मौजूद जमात अहले सुन्नत के साथी और अंजुमन तलबा इस्लाम के साथी मोहम्मद असलम नूरी साहब, सूफ़ी मोहम्मद सलीम अब्बासी साहब और जनाब मोहम्मद अशरफ आराई साहब और मुतादिद लोग वहाँ मौजूद थे। वो समझ गए कि डॉक्टर साहब के रोने का मतलब ये है कि कादरी साहब अब इस दुनिया में नहीं रहे। और उसके बाद एक कोहराम मच गया। थोड़ी देखते ही देखते पूरा शहर में आनन फानन जो है अफरा तफरी फैल गई, पूरा शहर बंद हो गया और लोग जोक दर जोक जो है वो कादरी साहब के रिहाइश गाह की जानिब आने लगे और पहुँचने लगे। एक हंगामी कैफियत बर्पा हो गई पूरे शहर में और ऐसा लग रहा था कि आज नवाबशाह में एक बहुत बड़ा वाक़या रूनुमा हुआ है। अज़ीज़ दोस्तों, मैंने मौलाना याकूब कादरी साहब के साहबजादे दानियाल को गले से लगाया, सीने से लगाया और उसको सब्र की तलकीन की। वो उस वक्त एतकाफ़ में बैठे हुए थे, उनको एतकाफ़ से भी उठाया गया और उनको जो है वो इन सारे मामलात के लिए लाया गया। तमाम शहर सोगवार था, पूरा शहर बंद था और सारे के सारे लोग इंतहाई अफसोस और दुख के आलम में मुब्तला थे और हर तरफ से जो है ये आहू बका थी कि आज इस शहर की आवाज़ को दबा दिया गया है। आज इस शहर के गरीब आवाम की आवाज़ को बंद कर दिया गया है, दबा दिया गया है, कत्ल कर दिया गया है। आज फिर उन शहर के लोगों की आवाज़ सुनने वाला, आवाज़ बुलंद, शहरियों के लिए आवाज़ बुलंद करने वाला अब कौन होगा। एक अजीब गमगसारी का आलम था। चारों तरफ से लोग अफसरदा थे। अंजुमन तलबा इस्लाम के साथी धाड़े मार मार कर रो रहे थे और सब्र नहीं आ रहा था और यकीन नहीं आ रहा था कि ये क्या वाक़या हो गया है। अजीज़ दोस्तों, मौलाना मोहम्मद याकूब कादरी साहब एक मुतवस्सित घराने से ताल्लुक़ रखने वाले अंजुमन तलबा इस्लाम के रहनुमा थे और उन्होंने पूरी ज़िंदगी निहायती जुर्रतमंदी, इस्तकामत, सब्र और इस्तक़लाल के साथ गुजारी। उन्होंने कभी अपना सर किसी बातिल के सामने खम नहीं किया, हमेशा डटे रहे। और मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में मौलाना मोहम्मद याकूब कादरी साहब से जो और बहुत सारी बातें सीखी, वहाँ पर इंतहाई अहम जो बातें सीखी वो ये थी कि वो हर मुश्किल हालात में भी मर्दानवार मुकाबला करने के लिए तैयार खड़े रहा करते थे। उनमें इस्तक़लाल और इस्तकामत बला की थी। वो किसी से मरूब नहीं होते थे। वो किसी के ओहदे से, किसी की दौलत से, किसी की ताकत से मरूब नहीं होते थे, बल्कि हक बात कहने का हौसला जो उनमें था, अल्लाह ताला अंजुमन तलबा इस्लाम के हर साथी और कारकुन को वो अता फरमाए। हमने उनसे जुर्रत सीखी कि जुर्रत इजहार क्या होती है। इस बात का खौफ नहीं कि इसके नताइज क्या होंगे, लेकिन जुर्रत इजहार तो होनी चाहिए। ये अंजुमन तलबा इस्लाम का खाका है और कादरी साहब ही थे जिनसे हमने गैरत मसलक का दर्स हासिल किया। मसलक के मामले पर वो कभी किसी से कंप्रोमाइज़ नहीं करते थे।
اللہ تعالیٰ ان پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو کروٹ کروٹ آرام عطا فرمائے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے، حضور کی محبت عطا فرمائے۔ قادری صاحب نے بہت مشکل وقت گزارا تھا، لیکن وہ شخص تھے جنہوں نے گلی اور محلے سے لے کر اور بڑے بڑے ایوانوں تک اپنی آواز کو پہنچایا۔ میں تو کہا کرتا ہوں کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، اور بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ پیدا۔ اور یعقوب قادری صاحب یقیناً اس شعر کے مصداق تھے کہ مت سہل ہمیں جانو اور پھرتا ہے فلک برسوں، تب خاک کے پردوں سے انسان نکلتے ہیں۔ میرے دوستو، یعقوب قادری صاحب انجمن طلبہ اسلام کے بانی تھے۔ یہ واقعات ہیں 1960 کے عشرے میں، جب ملک میں محمد ایوب خان کی مارشل لا تھی، حکومت تھی، اور ملک میں دو قسم کی تحریکیں چل رہی تھیں، ایک طرف دین کے نام پر لادینیت اور دوسری طرف لادینیت کے نام پر لادینیت۔ یہ دو طرح کی تحریکیں طلبہ میں بڑھ رہی تھی، چل رہی تھی، کہ ایسے میں مولانا محمد یعقوب قادری صاحب اور ان کے ساتھیوں نے محسوس کیا کہ ہمیں ایک ایسی تحریک کو فروغ دینا چاہیے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا پرچار کر سکے اور اسلام کی صحیح تعلیمات پر طلبہ کو راغب کر سکے اور ان کے دلوں میں عشق مصطفیٰ کی شمع فروزہ کر سکے۔ لہٰذا نواب شاہ میں انہوں نے جمعیت طلبہ اہل سنت کے نام سے ایک کام شروع کیا، جس میں ان کے بنیادی جو ساتھی تھے اس میں جناب یاسین آرائی صاحب، جناب سید شفیق احمد قادری صاحب، جناب خلیل حسین شاہ صاحب، اور اس طرح کے متعدد جو ساتھی تھے انہوں نے ان کا ساتھ دیا، اور انہوں نے ایک تنظیم قائم کی، جمعیت طلبہ اہل سنت، جس کا دفتر نواب شاہ کے ایک علاقے منو آباد میں قائم کیا گیا۔ اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ طلبہ کی تنظیم پورے شہر میں چھا گئی، اور پھر اس کا اثر نواب شاہ سے باہر نکل کر شہداد پور، ٹنڈو آدم اور ٹنڈو جام تک پہنچا، اور حیدرآباد تک اس تحریک نے اپنے قدم جمائے، اور تیزی کے ساتھ یہ پھیلتی ہوئی تحریک جو ہے وہ عشق مصطفیٰ کی شمع فروزہ کرنے کا عزم لیے آگے بڑھ رہی تھی، کہ اسی اثنا میں اس وقت جمعیت علماء پاکستان کے رہنما مولانا عبدالحمید بدایونی صاحب نواب شاہ تشریف لائے، تو اس موقع پر مولانا یعقوب قادری صاحب نے، جو اس وقت ایک اسٹوڈنٹ تھے، انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ میں ملک کی سطح پر اہل سنت کے طلبہ کی ایک تنظیم بنانا چاہتا ہوں، آپ اس میں میری مدد کریں۔ تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ کراچی تشریف لائیں تو میں وہاں پر آپ کو فیسیلیٹیٹ کروں گا۔ اور اسی اثنا میں جب یعقوب قادری صاحب کراچی تشریف لے گئے تو ان سے کہا گیا کہ وہ مولانا جمیل احمد نعیمی صاحب سے کراچی میں ملاقات کریں۔ انہوں نے جمیل احمد نعیمی صاحب سے ملاقات کی، اور وہاں پر ان کی ملاقات جمیل احمد نعیمی صاحب کے تھرو جناب حاجی محمد حنیف طیب صاحب سے ہوئی، اور اس طرح سے ایک سلسلہ بنا، اور پھر متعدد اجلاس ہوئے، میٹنگز ہوئی، اور آخر کار ایک تنظیم مورد وجود میں آئی جس کا نام ہے انجمن طلبہ اسلام۔ یہ 20 جنوری 1968 کا واقعہ ہے، جس میں انجمن طلبہ اسلام کا قیام عمل میں آیا۔ کراچی سے یہ تحریک شروع ہوئی، لیکن در حقیقت اگر دیکھا جائے تو یہ تحریک نواب شاہ ہی سے شروع ہوئی، جہاں یعقوب قادری صاحب نے اس کو بیس کیا، بنیاد بنایا۔ عزیز دوستو، میں یہاں پر یہ بات بھی کہنا چاہتا ہوں، اور پورے وثوق اور ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کہنا چاہتا ہوں، لوگ مولانا جمیل احمد نعیمی صاحب کو انجمن طلبہ اسلام کا بانی کہتے ہیں، ہمارے دل میں ان کا بہت احترام ہے، بہت عزت ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ بانی کا خطاب تو ہے مولانا یعقوب قادری صاحب کو دینا چاہیے، اس لیے کہ گھر سے وہ نکلے تھے اس پیغام کو لے کر، اور کراچی پہنچے تھے، اور کراچی میں دوستوں نے ان کا ساتھ دیا تھا، پھر یہ تحریک مورد وجود میں آئی تھی۔ لہذا حق تو یہی بنتا ہے کہ ہم مولانا محمد یعقوب قادری صاحب کو انجمن طلبہ اسلام کا بانی قرار دیں۔ اور سچی بات یہ ہے کہ مولانا یعقوب قادری صاحب نے اپنی پوری زندگی انجمن طلبہ اسلام کے لیے وقف کر دی، پوری زندگی انجمن طلبہ اسلام کے لیے وقف کر دی۔ انہوں نے اپنے وہ ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتے تھے،
उनके बहुत ज़्यादा वसाइल नहीं थे, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने अपने तमाम वसाइल को अंजुमन तलबा इस्लाम के फ़रोग़ के लिए इस्तेमाल किया। जहाँ जहाँ भी जाते थे अंजुमन तलबा इस्लाम के फ़रोग़ के लिए काम करते थे, अपने वसाइल को इस्तेमाल करते थे, अपने इल्म को इस्तेमाल करते थे, अपने तालीमात को इस्तेमाल करते थे, अपने ताल्लुकात को इस्तेमाल करते थे अंजुमन तलबा इस्लाम के लिए। उन्होंने नवाबशाह से लेकर और पूरे पाकिस्तान के कोने कोने, शहर शहर, ज़िले ज़िले और हर सूबे में जाकर अंजुमन तलबा इस्लाम के पैगाम को फैलाया। और अजीज़ दोस्तों, जब अंजुमन तलबा इस्लाम बनी तो उस वक्त पाकिस्तान, मशरक़ी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान मौजूद था। तो शुरू में मौलाना याकूब कादरी साहब को मगरबी पाकिस्तान का नाज़िम बनाया गया और उन्होंने पूरे मगरबी पाकिस्तान, जो इस वक्त पाकिस्तान है, उस पूरे पाकिस्तान के दौरे किए और पाकिस्तान की अंजुमन तलबा इस्लाम की इस तहरीक को आगे बढ़ाया। मौलाना मोहम्मद याकूब कादरी साहब के हवाले से मैं ये बात भी कहना चाहता हूँ कि जहाँ अंजुमन तलबा इस्लाम के वो बानी रुकन हैं, उसके साथ साथ वो एक बहुत ज़बरदस्त मुक़र्रिर और बहुत शानदार नाख़्वां, मौलाना याकूब कादरी साहब बहुत शानदार नाख़्वां थे, खुश अलाम नाख़्वां थे और बहुत अच्छी नाख़्वानी किया करते थे। और इस नाख़्वानी का शौक़ था कि जब उन्होंने एक मुक़ाबला हुस्न नात में शिरकत की तो उसमें उन्हें 7वां इनाम, सदारती एवार्ड याफ्ता वो नाख़्वां थे और अल्लाह ताला ने उन्हें बड़ी खुश अरानी से नवाजा था। और इसी तरह से वो मुक़र्रर भी बला के थे। जब वो हुजूर की सीरत बयान करते थे, हुजूर की सूरत बयान करते थे, हुजूर का मीलाद बयान करते थे, तो उनका अंदाज़ कुछ और होता था। और जब वो सियासत में आकर हुक्मरानों को ललकारते थे तो फिर उनका अंदाज़ कुछ और हुआ करता था। तो ये कादरी साहब के अपने अंदाज़ और लहजे थे, ये अंदाज़ और लहजे थे जो अंजुमन तलबा इस्लाम के सारे कारकुनान ने खूब अच्छी तरह सीखे हैं, खूब अच्छी तरह देखे हैं और खूब उनके मुशाहिदात किए हैं। और वो अक्सर कहा करते थे, जो इफ्तिखार शहीद के एक शेर को अक्सर पढ़ा करते थे और बड़ी जुर्रत के साथ पढ़ा करते थे कि ज़िंदगी इतनी गनीमत तो नहीं जिसके लिए, ज़िंदगी इतनी गनीमत तो नहीं जिसके लिए अहद कमज़र्फ़ की हर बात गवारा कर लें। दोस्तों, कादरी साहब सिर्फ ये पढ़ा नहीं करते थे, उन्होंने इसको साबित भी कर दिया, उन्होंने इसको साबित करके दिखाया। उन्होंने कहा कि हम ज़िंदगी में कंप्रोमाइज़ नहीं करते, हमारे अपने नज़रियात हैं, हमारे अपने ख़यालात हैं, हमारे अपने मकासद हैं, हमारे अपने टारगेट्स हैं, हमारे अपने एम्स हैं, उसके लिए हमें काम करना है। जो हमारे साथ चलेगा उसको हम साथ लेकर चलेंगे और जो हमारी मुखालफत करेगा हम उसका मुकाबला करेंगे। लेकिन हम अपने मकसद के तकमील तक अपनी इस जद्दोजहद को जारी व सारी रखेंगे। दोस्तों बात यह है कि कादरी साहब जब नाथखानी के फील्ड में आते थे तो अच्छे नाथखानों में उनका अपना एक मकाम हुआ करता था। और जब वो मुकर्रर की हैसियत से खड़े होते थे तो उनके शानदार तकरीरें आज भी रिकॉर्ड का हिस्सा हैं, आज भी उनका उसको रिकॉर्ड जो है वो किया जाता है। कादरी साहब को ये सादत मिली। दोस्तों, ये बहुत अहम बात मैं आपके गोशगुजार कर रहा हूँ कि दुनिया से तो सभी को जाना है, जो ज़ीरू इस दुनिया में आया है उसने मौत का मज़ा ज़रूर चखना है, कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत। लेकिन ऐसी मौतें चंद ही होती हैं जो याद रखी जाती हैं, जिन पर फ़ख्र किया जा सकता है। कादरी साहब अलैहि रहमा की शहादत को आप ज़रा देखिए कि रमज़ान का महीना है, रमज़ान का महीना है और ख़ुद रोज़े से हैं जब उनको गोलियां लगी, और फिर जब मौत के मुंह में हैं, इज़राइल आपके सर पे खड़ा है, तो उस वक्त भी किसी से खौफज़दा नहीं होते, डरते नहीं हैं, बल्कि अपनी ज़बान पर कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह और अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मद मुबारक वसल्लम के कलिमात आपके ज़बान पर जारी थे। गोया आप ना खौफज़दा थे, ना आप परेशान थे, बल्कि जो वलियों की शान होती है कि ना उन्हें खौफ होता है, ना उन्हें गम होता है, वो बड़े हंसते मुस्कुराते हुए इस दुनिया से गए। और जिस वक्त उनकी शहादत हुई है, जुमरात का दिन था, अगले दिन जुमे का वक्त था, जुमे की नमाज के बाद उनकी तदफीन हुई है। और मैंने नवाब शाह की तारीख में ये रिकॉर्ड पर ले आए कि नवाब शाह की तारीख में आज तक मैंने इतना बड़ा जनाजा किसी का नहीं देखा कि जितने लोग मौलाना मोहम्मद याकूब कादरी साहब के जनाजे में शरीक होने के लिए आए थे। उनके जनाजे में
سنی بھی شریک تھے، ان کے جنازے میں دیوبندی بھی شریک تھے، ان کے جنازے میں شیعہ بھی شریک تھے، ان کے جنازے میں دکاندار بھی شریک تھے، کاروباری حضرات بھی شریک تھے، سیاسی لوگ بھی شریک تھے، مذہبی لوگ بھی شریک تھے. ان کے جنازے میں ہر طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ وہاں شریک ہو کر ان کو خراج تحسین پیش کر رہے تھے، ان کی خدمات کو ان کی شخصیت کو اور ان کے کردار کو جو ہے تقویت پیش کر رہے، ان کو پیش کر رہے، تحسین پیش کر رہے تھے. اور یہ قدرت کا شاندار مظاہرہ ہوا کہ شدید گرمی کا عالم تھا، لیکن جیسے ہی یعقوب قادری صاحب کی نماز جنازہ ہوئی اور اس وقت کے مستند اور معروف عالم علامہ سکندری صاحب، عبدالرحیم سکندری صاحب نے نماز جنازہ پڑھائی. عثمان خان نوری صاحب وہاں تشریف لا چکے تھے، جناب حاجی محمد حنیف طیب صاحب وہاں موجود تھے، اور ملک کے طول و عرض سے بڑے بڑے علماء، اکابرین، کارکنان انجمن طلبہ اسلام کے مرکزی صدور اور سیکرٹری جنرل اور دیگر لوگ وہاں پر تشریف فرما تھے. وہ سب لوگ وہاں تھے. سخت گرمی تھی، لیکن جیسے ہی نماز جنازہ ہوئی ایک دم سے ہلکا بادل آیا اور ہلکی ہلکی فوار برسنے لگی اور موسم خوشگوار ہو گیا، جو اس بات کا اعلان تھا کہ آج یہ رخصت ہونے والا محمد یعقوب قادری اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو گیا ہے. اللہ نے اس کی شہادت کو قبول کیا، اسے پسند کیا. میرے دوستو، یعقوب قادری صاحب نے انجمن طلبہ اسلام کے فروغ کے لیے جو وقت صرف کیا، انجمن طلبہ اسلام کے فروغ کے لیے جو وقت صرف کیا، اس کی کوئی مثال نہیں ہے، اس کی کوئی بدل نہیں ہے، اس کی کوئی قیمت نہیں ہے. مجھے اکثر بتایا کرتے تھے کہ ایسے وقت بھی آئے کہ کھانے کے لیے نہیں ہے لیکن مہمان آ گئے ہیں، انجمن کے کارکن آ گئے ہیں. ایسا وقت بھی آیا انہوں نے اپنی بیگم کا زیور، بہت دن ہم ساتھ رہے ہیں قادری صاحب کے، ہم نے سفر سوار نہیں کیا. کبھی اپنی کمزوری کو اپنے وحید کاظمی صاحب سے ملاقات کے لیے جبتے ہیں تو حضور تشریف لائے اور بڑی دعائیں دیں. اور جب یعقوب قادری صاحب کا نمبر آیا، جب یعقوب قادری صاحب سے مصافحہ کرنے لگے، جب یعقوب قادری صاحب سے ملنے لگے، تو مظہر سعید کاظمی صاحب نے جو تاریخ حفاظت کے لیے یعقوب قادری صاحب کے لیے وہ تاریخ ہے. آپ نے کہا کہ اگر کوئی شخص خلوص کو پیکر میں دیکھنا چاہتا ہے تو وہ مولانا یعقوب قادری کو دیکھے. ان کا اعزاز ہے قادری صاحب کا کہ اس مقام تک پہنچنے کے لیے یقینی طور پر انہوں نے پوری زندگی محنت کی، پوری زندگی مشقت کی، تب وہ یہاں تک پہنچے تھے. اور یہ صحیح ہے کہ انہوں نے وقت تو بڑا مشکل گزارا، لیکن ان کی جنازے کی جو کیفیت تھی، وہاں پر جس انداز سے لوگ آئے وہ ایک بڑا نظارہ تھا. میں کہا کرتا ہوں کہ عمر بھر سنگ زنی کرتے رہے اہل چمن، عمر بھر سنگ زنی کرتے رہے اہل چمن، یہ الگ بات ہے اور میری غربت نے اڑایا ہے میرے فن کا مذاق، میری غربت نے اڑایا ہے میرے فن کا مذاق، اور تیری دولت نے تیرے عیب چھپا رکھے ہیں. مولانا محمد یعقوب قادری میرے استاد، میرے گائیڈ. میں نے ان سے سیاست کا کام بھی سیکھا، میں نے ان سے انجمن طلبہ اسلام کی تنظیمی زندگی گزارنے کا انداز بھی سیکھا، کارکنان سے معاملہ کرنے کا انداز بھی سیکھا، مجالس میں بیٹھنے کا انداز بھی سیکھا. قادری صاحب سے مجالس میں کرتے تھے، وہ میر محفل ہوتے تھے، وہاں وہ اپنی موجودگی کو ثابت کرتے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں گفتگو کا ایسا سلیقہ عطا کیا تھا کہ جہاں وہ بیٹھتے تھے وہ اپنی موجودگی کو ظاہر کرتے تھے. اور ان کے اندر ایک بہت بڑی خاص بات، وہ کسی بڑے عہدے والوں سے مروب نہیں ہوتے تھے. وہ کہتے تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں آ گیا پھر ابھی اس سے کسی سے مروب ہونے کی ضرورت نہیں ہے. وہ مروب نہیں ہوتے تھے، لیکن عزت اور احترام اپنی جگہ ہر ایک کا کرتے تھے. تو یہی انجمن طلبہ اسلام کے لیے ان کا پیغام تھا کہ انجمن طلبہ اسلام کے اس میسج کو کہ انجمن طلبہ اسلام کے اس میسج کو کہ عشق مصطفیٰ کی شمع کو فروزاں کرنا ہے
اور قلوب طلبہ میں اسے فروزاں رکھنا ہے، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اور تعلیمات کو عام کرنا ہے، صحابہ کی محبت کو عام کرنا ہے، اولیاء عظام کی محبت کو اور ان کے پیغام کو عام کرنا ہے اور ان سے منسلک ہونا ہے۔ نہ ہمیں دائیں کی طرف دیکھنا ہے، نہ ہمیں بائیں کی طرف دیکھنا ہے، نہ ہمیں لیفٹسٹ ہونا ہے، نہ ہمیں رائٹسٹ ہونا ہے، بلکہ ہمیں تو صراط مستقیم کو اختیار کرنا ہے، اور اس صراط مستقیم پر چلتے چلتے مصطفیٰ کریم کی گائیڈنس میں، پیغام مصطفیٰ کے فالو کرتے ہوئے علماء کرام کے جھنڈے تلے، ان کی قیادت تلے ہمیں اپنا یہ سفر طے کرنا ہے۔ اور دوستو، آج یعقوب قادری ہمارے اندر نہیں ہیں، لیکن ان کا پیغام موجود ہے، ان کا مشن موجود ہے، ان کی تنظیم موجود ہے۔ پاکستان کی انجمن طلبہ اسلام کے کرتا ہوں کہ دوستو آئیے، آگے بڑھیے اور اس پیغام کو گھر گھر پہنچائیے، تعلیمی اداروں میں پہنچائیے، اور شمع مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، شمع اس کے مصطفیٰ کو فروزہ کرنے کے لیے کوئی دقیقہ فروغ گزاشت نہ کیجیے۔ آخر میں یہ بات کہتا چلتا ہوں کہ مولانا یعقوب قادری صاحب کی شہادت ہو گئی اور اس پر FIR بھی کٹی، لیکن اس کے باوجود آج تک کوئی قاتل جو ہے وہ نہیں پہنچ سکا۔ یہ اسلام کے کارکنان پر، انجمن طلبہ اسلام کی قیادت پر یہ قرض ہے، یہ قرض ہے، سب پر قرض ہے کہ وہ اس سمت میں آگے بڑھیں، حکومت کو مجبور کریں، انہیں بتائیں کہ مولانا یعقوب قادری کوئی ایک عام انسان نہیں، انجمن طلبہ اسلام کے بانی تھے، اور وہ ایک عظیم ہستی تھے، ایک عظیم شخصیت تھے، اور ان کی شہادت جس بے رحمی کے ساتھ ان کو شہید کیا گیا، آج تک ان کے قاتلوں کا پتہ نہیں چلا، آج تک یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ ان کے قاتل کون ہیں اور کس بنیاد پر انہیں قتل کیا گیا تھا۔ لہٰذا حکومتی اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کے قاتل پر لائیں اور انہیں کیفر کردار تک پہنچائیں، اور انجمن طلبہ اسلام کے کارکنان اور قیادت کا یہ لازم ہے، ان پر یہ فرض ہے کہ وہ حکومت وقت کو مجبور کریں اور ان کو یہ ریئلائز کرائیں کہ مولانا یعقوب قادری صاحب کے قاتلوں کو منظر عام پر لایا جائے، اس پہ تحقیق ہونی چاہیے، اور ان کے قاتلوں کو منظر عام پر لا کر ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ یہ خیال بھی کیا جاتا ہے کہ ان کا قتل ایک سیاسی قتل ہے، یہ بھی خیال کیا جاتا ہے کہ ان کا قتل ایک مذہبی قتل ہے، اور یہ بھی خیال کیا جاتا ہے کہ ان کا قتل ایک معصوم لوگوں کی آواز کو دبانے کا ایک اقدام ہے۔ تو لہٰذا ہم حکومت وقت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ قادری صاحب کے قاتلوں کو منظر عام پر لایا، تحقیقات کی جائیں اور ان کو قرار واقعی سزا دی جائے۔ بہت بہت شکریہ انجمن طلبہ اسلام کے تمامی کارکنان کا، تمام دوستوں کا، اور آپ نے موقع دیا، میں ایک مرتبہ پھر مشکور ہوں، اور میں ایک مرتبہ پھر دل کی گہرائی سے آپ کا مشکور ہوں، اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی مولانا محمد یعقوب قادری صاحب کے